बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, एक मरतबा रसूल खुदा सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत इसराफील व मिकाईल, हज़रत जिब्राईल व इज़राईल अलैहिस्सलाम किसी मामले में बहस कर रहे थे। उन चारों फरिश्तों में 1000 साल से 4 मसलों में इख्तलाफ व मुनाजरा हो रहा था, जिसके हल पर वो अभी तक वाकिफ नहीं हुए थे। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने मबऊस फरमाया तो फरिश्तों को यकीन हो गया कि आप ही से मुश्किलात हल होंगी। फरिश्तों ने उसके लिए बारगाह इलाही में अर्ज की तो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को मकाम काब, कौसैन और अदना से सरफराज फरमाया है। उसी के मुतालिक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने अपने रब को हुस्न सूरत में देखा तो हक ताला ने इरशाद फरमाया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, फरिश्ते किस बारे में झगड़ा कर रहे हैं? ऐ मेरे परवरदिगार, तमाम कायनात को पालने वाले, तू ही बेहतर जानता है। तू अल्लाह ताला ने उस वक्त अपना दस्ते कुदरत मेरे दोनों शानों के दरमियान रखा, थक गए तमाम मामलात मेरी चश्म से आबशार हो सके, उसकी ठंडक को मैंने अपने सीने में महसूस किया। फिर रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, क्या तू जानता है कि फरिश्ते किस चीज में झगड़ा कर रहे हैं? मैंने अर्ज की, हाँ, कुफारत, मंजियात, मोहलिकात और दर्जात के बारे में आपस में झगड़ते हैं। तो अल्लाह ने फरमाया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, तूने सच कहा। फिर अल्लाह ताला ने फरिश्तों से फरमाया, अब तुमने मुश्किलात हल करने वाले को पा लिया है, बस उनसे अपनी मुश्किलात हल करवा लो। बस इसराफील अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, हुजूर, कुफारत क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, तकलीफ के वक्त वुजू करना और जमात से नमाज पढ़ने के लिए अपने पाँव से चल कर जाना और एक नमाज के बाद दूसरी नमाज का इंतजार करना। हजरत मिकाईल अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, दरजात से क्या मुराद है? आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, खाना खिलाना, सलाम को आम करना, रात के वक्त नमाज पढ़ना जब सब सो रहे हों। हजरत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, मंजियात से क्या मुराद है? हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, खलवत और जलवत में हक के ताला का खौफ होना। हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, मोहलिकात से क्या मुराद है? हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, ख्वाहिशात की पैरवी करना और अपने आप को बड़ा समझना। तो रब ताला ने तमाम सवालों के जवाबात में इरशाद फरमाया, सिद्क, सच कहा। हजरत सैयदा आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि जिन दिनों में हामला थी, मैंने एक नूर देखा जो सामने की जानिब नमोदार हुआ और उस नूर ने मशरिक व मगरिब को मुनव्वर फरमा दिया और मुझे बसरा के आलीशान महल्लात और सरजमीन शाम की इमारत दिखाई दी। और फिर जब हमल 1 माह का हुआ तो मैंने ख्वाब में एक तवील क़यामत शख्स को देखा जिसने मुझसे इंतहाई शफीक लहजे में फरमाया, ए आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, तुम्हें मुबारक हो, तुम सरदार अंबिया के लिए हामला हो। हजरत सैयदा आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, मैंने उनसे दरियाफ्त किया, आप कौन हैं? उन्होंने फरमाया, मैं आदम अलैहिस्सलाम हूँ। फिर जब मेरा हमल 2 माह का हुआ तो फिर ख्वाब में एक नूरानी शख्स को देखा जिन्होंने मुझसे फरमाया, ए आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, तुम्हें मुबारक हो, तुम एक बुजुर्ग और मुअज़्ज़िज़ नबी को अपने पेट में लिए हुए हो। हजरत सैयदा आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, मैंने उनसे पूछा, आप कौन हैं? उन्होंने फरमाया, मैं शीश अलैहिस्सलाम हूँ। फिर जब मेरा हमल 3 माह का हुआ तो ख्वाब में एक शख्स आए और उन्होंने मुझसे फरमाया, ए आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, तुम्हें मुबारक हो, तेरे पेट में तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम का सरदार है। हजरत सैयदा आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ये फरमाती हैं, मैंने उनसे दरियाफ्त किया, आप कौन हैं? उन्होंने फरमाया, मैं नूह अलैहिस्सलाम हूँ। फिर जब मेरा हमल 4 माह का हुआ तो ख्वाब में एक बुजुर्ग तशरीफ लाए और कहा, ए आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, तुम्हें मुबारक हो, तुम बुजुर्ग और नेक नबी की माँ हो। हजरत सैयदा आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ये फरमाती हैं, मैंने उनसे दरियाफ्त किया, आप कौन हैं? उन्होंने फरमाया, मैं इद्रीस अलैहिस्सलाम हूँ। फिर जब मेरा हमल 5 माह का हुआ तो ख्वाब में एक मुअज़्ज़िज़ शख्स तशरीफ लाए और फरमाया, ए आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, तुम्हें मुबारक हो, तेरे पेट में सैयदुल बशर हैं। हजरत सैयदा आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, मैंने उनसे दरियाफ्त किया, आप कौन हैं?
انہوں نے فرمایا میں ہود علیہ السلام ہوں۔ پھر جب میرا حمل 6 ماہ کا ہوا تو خواب میں ایک شخص تشریف لائے اور فرمایا اے آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا تمہیں مبارک ہو، تیرے پیٹ میں بنی ہاشمی ہے۔ حضرت سیدہ آمنہ فرماتی ہیں میں نے ان سے دریافت کیا آپ کون ہیں؟ انہوں نے فرمایا میں ابراہیم علیہ السلام ہوں۔ پھر جب میرا حمل 7 ماہ کا ہوا تو خواب میں ایک مقدس بزرگ تشریف لائے اور فرمایا اے آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا تمہیں مبارک ہو، تیرے پیٹ میں ایسا معزز و مکرم بچہ ہے جس سے تمام نبیوں کی امتیں روز محشر جب نفس و نفسی کا مقام ہوگا وہ مکرم نبی تمام امتوں کا رہبر ہوگا۔ حضرت سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں میں نے ان سے دریافت کیا آپ کون ہیں؟ انہوں نے فرمایا میں اسماعیل علیہ السلام ہوں۔ پھر جب میرا حمل 8 ماہ کا ہوا تو خواب میں ایک شخص تشریف لائے اور فرمایا اے آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا تمہیں مبارک ہو، تم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حاملہ ہو، جس کی امت بننے کے لیے نبیوں نے حق تعالی سے درخواست کرنی ہے۔ حضرت سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں میں نے ان سے دریافت کیا آپ کون ہیں؟ انہوں نے فرمایا میں عیسیٰ علیہ السلام ہوں۔ حضرت سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کے وقت میں گھر میں تنہا تھی اور جناب عبد المطلب اس وقت طواف کعبہ میں مشغول تھے، اور حضرت سیدنا عبداللہ ولادت سے 4 ماہ قبل مدینہ منورہ میں وصال فرما چکے تھے اور وہیں مدفون ہوئے تھے۔ پھر میں اپنی نگاہ بلند کی تو میں نے دیکھا کہ کوئی شے گھر کی چھت سے گھر میں داخل ہو رہی ہے، اور پھر مجھ پر ہیبت طاری ہو گئی اور ایسا معلوم ہوتا تھا کہ کوئی سفید رنگ کی چیز ہے جو مجھے پینے کے لیے دی جا رہی ہے۔ میں نے اسے دودھ سمجھ کر نوش فرمایا اور اس وقت میں پیاس میں محسوس کر رہی تھی۔ میں نے ابھی چند گھونٹ پیے تھے کہ پھر میں نے کچھ دراز کا دار حسین و جمیل عورتوں کو دیکھا جو عبد المناف کی بیٹیوں سے ملتی جلتی تھی، اور وہ میرے گرد جمع ہو گئی اور میرا حال دریافت کرنے لگی۔ پھر میں نے ایک ریشمی کپڑا زمین سے آسمان تک آویزاں دیکھا اور میں نے یہ ندا سنی کہ اسے پکڑ لو۔ پھر میری نگاہوں سے حجاب ہٹ گئے اور میں نے مشرق و مغرب کو دیکھا، اور پھر میں نے وہاں 3 جھنڈے دیکھے، اور ایک جھنڈا مشرق میں، ایک مغرب میں اور ایک کعبہ پر لگا ہوا تھا۔ پھر بہت سی عورتیں میرے گرد جمع ہو گئیں اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے۔ اس وقت آپ باصر بسجود تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی ایک انگلی آسمان کی جانب بلند کی، پھر آسمان پر ایک بادل کا ٹکڑا نمودار ہوا اور پھر آپ کو وہ بدلی کا ٹکڑا اٹھا کر میری نگاہوں سے اوجھل ہو گئے۔ پھر میں نے ایک منادی سنی کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دونوں جہانوں کی سیر کرائی گئی ہے تاکہ تمام مخلوق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کے اوصاف، آپ کی صورت اور اسم پاک سے آگاہ ہو۔ اور یہ بادل ایک لمحہ کے لیے روشن رہا اور پھر میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک ایسے کپڑے میں لپٹا ہوا دیکھا جو دودھ سے زیادہ سفید اور حریر و پرنیا سے زیادہ نرم و ملائم تھا۔ اور پھر ایک اور بادل آیا جو پہلے کی نسبت بڑا تھا، اور اس میں سے میں نے انسانوں اور گھوڑوں کی آوازیں سنی، اور یہ منادی سنائی دے رہی تھی کہ تمام جن و انس اور چرند پرند کو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کرائی گئی ہے۔ اور پھر آپ کو حضرت آدم علیہ السلام کی صفوت و بزرگی، حضرت نوح علیہ السلام کی رقت، حضرت ابراہیم علیہ السلام جیسی آزمائش، حضرت اسماعیل علیہ السلام جیسی دہن، حضرت یوسف علیہ السلام جیسا حسن، حضرت یعقوب علیہ السلام کی بشرا، حضرت داؤد علیہ السلام کی صورت، حضرت ایوب علیہ السلام کا صبر، حضرت یحییٰ علیہ السلام جیسا زاہد اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسی سخاوت عطا فرمائی گئی، اور یہ بادل بھی ایک لمحہ کے لیے روشن ہوا تھا۔ حضرت صفیہ لینا بنت عبد المطلب فرماتی ہیں جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کام کی ولادت ہوئی اس وقت میں حضرت سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس تھی اور ان کی معاون تھی، اور میں نے اس وقت دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نور چراغ کی روشنی کو بھی مات دیتا تھا، اور میں نے اس رات 10 علامات کو دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب پیدا ہوئے تو سب سے پہلے سجدہ ریز ہوئے۔ آپ نے جب سجدہ سے سر اٹھایا تو انتہائی فصیح و بلیغ زبان میں فرمایا لا الہ الا اللہ انی رسول اللہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، شک میں اللہ کا رسول ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نور سے تمام گھر منور تھا۔ میں نے ارادہ کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو انہیں لاؤں، پھر میں
نے ندائے نفیسی سنی، اے صفیہ، ہم نے اپنے حبیب مکرم نور مجسم وجہ تخلیق کائنات جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو طیب و طاہر پیدا فرمایا ہے۔ جب میں نے دیکھنا چاہا کہ لڑکی ہے یا لڑکا تو میں نے دیکھا آپ کے ناف بریدہ تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ختنے ہو چکے تھے۔ میں نے جب آپ کو کپڑے میں لپیٹنا چاہا تو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پشت مبارک پر مہر نبوت دیکھی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے آوازیں آ رہی تھی جو آپ پر درود شریف پڑھ رہے تھے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کندھوں مبارک پر کلمہ شہادت لکھا دیکھا جو غیب سے آوازیں آ رہی تھی، وہ یہ اشعار پڑھ رہے تھے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اللہ پاک سے دست ادب گری و زاری انکساری سے دعا ہے ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔